سب پڑھیے صلی علی شفیعنا علی محمد. بھائی مجھے بتائیے اگر آج کی رات بھی درود نہیں پڑھو گے تو درود کب پڑھو گے؟ ذرا مل کر بابا سے بلند آپ پڑھیں صلی علی نبی صلی علی محمد صلی علی محمد. میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں, میری الفت مدینے جا چشمے نم التجا ہے میری ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو جن کا روزانہ جانا مدینے میں ہے میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. مولانا حسن فرماتے ہیں عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ کہ سب جنتیں ہیں نثار مدینہ. مبارک رہیں اندلیبوں تمہیں گل, ہمیں گل سے بہتر ہے خار مدینہ. اور ملائک لگاتے ہیں آنکھوں میں اپنی شب و روز خاک مزار مدینہ. اور دیکھیے مدینہ کہ دل کا ہر زخم عجب رنگ دکھاتا ہے مجھے, دل کا ہر زخم عجب رنگ دکھاتا ہے مجھے. پھول دیکھوں تو مدینہ نظر آتا ہے مجھے, پھول دیکھوں تو مدینہ نظر آتا ہے مجھے. آج کی فضل میں میں اپنی جانب سے اور اے آر وائی کیو ٹی وی کی جانب سے, اے آر وائی کیو ٹی وی کے ایک انتہائی مضبوط اور ایک اہم ترین رکن اور جسے کہتے ہیں فنڈامنٹل ایلیمنٹس آف اے آر وائی کیو ٹی وی, ان میں سے ایک ایلیمنٹ اے آر وائی کیو ٹی وی کے کنٹرول کانٹینٹ کنٹرولر اور عالمی مبلغ اسلام استاد العلماء حضرت علامہ مولانا مفتی محمد عامر صاحب دامت برکاتہم العالیہ کو خوش آمدید کہتا ہوں کہ آپ آج کی اس بزم میں تشریف لائے. اور التماس گزار ہوں ایک اور ماشاءاللہ خوش گلو خوش اعلان اے آر وائی کیو ٹی وی سے دنیا بھر میں روح شناس ہوئے نوجوان ثنا خان محمد عزیر عزیزی سے کہ آپ بارگاہ ختمی مرتبت میں زمزمہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. درود پاک پڑھی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد المعدن الجود والکرم و آلہ و اصحابہ و بارک وسلم. کلام اعلی حضرت اور تین تین مصرے پیر نصیر نصیر الدین نصیر کو لڑ گلے رہے ماں کے آپ سب نے میرے ساتھ شامل ہونا ہے. تیرگی میں اجالا ہمارا نبی روشنی کا حوالا ہمارا نبی غیب دا کملی والا ہمارا سے بالا
اس والا ہو والا ہمارا نبی سب سے والا ہو والا ہمارا نبی در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے بھیک لینے مدینے چلے جائیے کوئی دیتا ہے تو سامنے لائیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. اسی شعر پر مرزا امجد رازی نے بھی تین مصرعے گائے, وہ پیش کرتا ہوں پھر مقطع پڑھیں گے انشاءاللہ. اپنی چادر کو جتنا ہو پھیلائیے اپنی چادر کو جتنا ہو پھیلائیے آئیے جائیے اور عقلوں کو جا کر یہ سمجھائیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا دیجے گے بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی سب سے اولا والا ہمارا نبی. ذرا آپ لوگ مل کر بابا سے بلند کہہ دیں نا سبحان اللہ, اور بابا سے بلند کہہ دیں سبحان اللہ. میں نے اپنے ایوان کے آخری ثنا خاں کو دعوت دینی ہے, اور وہ آخری ثنا خاں ایک نہیں ہے, وہ آخری ثنا خاں دو ہیں, کیونکہ خود میزبان محفل جناب سہیل شم صاحب بھی وہ آخری ثنا خاں میں شامل ہیں, کیونکہ جب وہ میلاد اختتام پہ پڑھا جاتا ہے وہ ایک روایت ہے ولاج محمد عامر فیاضی صاحب کے ساتھ حضرت مل کر وہ پیش کرتے ہیں وہ جو لوری ہے جو ہماری والدہ نے ان کی والدہ نے آپ سمجھ رہے ہیں نسل در نسل ہمیں گھٹی میں محبت رسول ایسے پلائی گئی ہے کہ حضور کا میلاد سنایا گیا. تو میں سہیل بھائی کے ظاہر ان کا حکم ہوتا ہے نشار کے لیے جو ان کے پسندیدہ ہیں اسی پر اختتام کرتا ہوں, بزم کے آخری ثنا خاں کو دعوت دیتا ہوں اور تیزی سے پڑھتا ہوں, سماعت کیجئے. اے شہر علم و عالم اسرار خشک و تر تو بادشاہ دی ہے تو سلطان بحر و بر ادراک و آگہی کی ضمانت تیرا کرم ایقان و اعتقاد کا حاصل تیری نظر تیرے حروف نطق الہی کا معجزہ تیری حدیث سچ سے زیادہ ہے معتبر قرآن تیری کتاب شریعت تیرا لباس تیری زرہ نماز ہے روزہ تیری سفر یہ کہکشاں ہے تیرے محلے کا راستہ تاروں کی روشنی ہے تیری خاک رہ گزر میری نظر میں خلد سے بڑھ کر تیری گلی رفعت میں مثل عرش بری تیرے بام و در جبریل تیرے در کے نگہباں کا ہم مزاج باقی ملائکہ تیری گلیوں کی کوزہ گر محفوظ جس میں ہو تیرے نقش قدم کا عکس کیوں آسمان کا سر نہ جھکے ایسی خاک پر کیا شہ برق تابش جست براق ہے معراج کیا ہے صرف تیری سرحد سفر موج سبا کو ہے تیری خوشبو کی جستجو جیسے کسی کے در کی بھکارن ہو در بدر قامت تیرا ہے روز قیامت کا آسرا
خورشید حشر ایک نگی تیرے تاج پر، ہر رات تیرے گیسو انبر فشاں کی یاد، تیرے لبوں کی آئینہ بردار ہے سحر، آیات تیرے حسن خد و خال کی مثال، واللیل تیری زلف ہے رخسار، والقمر والعصر زاویہ ہے تیری چشم ناز کا، والشمس تیری گرمی انفاس کا شرر، یاسین تیرے نام پہ الہام کا غلاف، طہٰ تیرا لقب ہے شفاعت تیرا ہنر، تیرے فقیر اب بھی سلاطین کج کلا، تیرے غلام اب بھی زمانے کے چارہ گر، یہ بھی نہیں کہ میرا مرض لا علاج ہو، یہ بھی نہیں کہ تجھ کو نہیں ہے میری خبر، دے رزق نطق مجھ کو بنا میں علی ولی، یا بحر فاطمہ وہ تیرا پارائے جگر، حسنین کے طفیل عطا کر مجھے بہشت، میری دعا کے رخ پہ چھڑک شبنم میں اثر، تیرے سوا دعا کے لیے کس کا نام لوں، بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر، تیرے سوا دعا کے لیے کس کا نام لوں، دریا تیرے کرم کی طلب میں ہے جاں بلب، صحرا تیرے خرام کی خاطر کما بسر، تیرا مزاج بخشش پیہم کی سلسبیل، تیری عطا خزانہ رحمت ہے سر بسر، اور یہ جو تیری راہ گزر کا فقیر ہے، اس پر کرم دیار نبوت کے تاجور، تیرے سوا کوئی بھی نہیں ہے جہاں پناہ، وہ جس کا نام بائی سے تسکین پائے جگر، دے رزق نطق مجھ کو بناوے علی ولی، یا بحر فاطمہ وہ تیرا پارا اے جگر، تیرے سوا دعا کے لیے کس کا نام لوں، بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر، بزرگ توئی قصہ مختصر، میرے وان کے آخری عظیم الشان ثنا خان، دنیا بھر میں رب العزت نے ان کو عزتوں سے سرفراز کیا، اور اے آر وائی کیو ٹی وی کی ایک اہم ترین ذمہ داری بطور سینئر ایگزیکٹو پروڈیوسر، آپ اے آر وائی کے آغاز سے لے کر آج تک اس کو لے کر چل رہے ہیں، اللہ آپ کو اور ہمت دے اور استقامت دے، الحاج محمد عامر فیاضی صاحب، انشاءاللہ گزارش کروں گا کہ میلاد جو اصل میلاد ہے آمنہ بی بی کے گلشن جسے کہا جاتا ہے، ہمارے یہاں ہندو پاک میں اصل میلاد ایسے پڑھا جاتا ہے، ہمارے خانوادوں میں دیکھیے جو سہیل شم صاحب اور عامر بھائی مل کے انشاءاللہ پیش کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، دیکھنے والے ناظرین اور وہ چنیدہ شخصیات جن کا آج اس محفل میں بطور شرکت حضور کی بارگاہ سے انتخاب ہوا، آپ سب کو میں دل کی گہرائیوں سے سہیل بھائی کی طرف سے اپنی جانب سے جشن عید میلاد النبی کی ان خوشیوں میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، سید سلمان گل شاہ صاحب، مفتی اسماعیل نورانی صاحب نظامت برکات مالیہ، مفتی عامر صاحب جو ہمارے کانٹینٹ ہینڈ بھی ہیں، قطب الدین نجمی صاحب نظامت برکات مالیہ، اور عقیل صدیقی صاحب اور دیگر ہمارے احباب۔ اچھا یہ ایک طریقہ آپ نے دیکھا محبت کا، یہ بھی ایک انداز ہے حضور کی بارگاہ میں جو سہیل بھائی کی جانب سے اس محفل کو حضور کی بارگاہ میں ہم سب مل کے پیش کر رہے ہیں، اور یقیناً کوئی نہ کوئی اس کا ایک اس محفل کا ایسا لمحہ ہے جو حضور کی بارگاہ میں مقبول ہے، وہ کوئی سا بھی لمحہ ہو سکتا ہے یا ہو چکا ہو یا ہونے والا ہو، تو حضور کی بارگاہ میں تو پوری ہی محفل مقبول ہے، لیکن آپ سب کا یہاں بیٹھنا سننا اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اور ہم سب کو ایک دفعہ پھر حضور کی بارگاہ کی بادہ حاضری عطا فرمائے، درود پاک مل کے پڑھیں گے، سب کوئی زبان خاموش نہ رہے، بڑی صلی اللہ علیہ کجا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، سبحان اللہ، راستے صاحب بتا ہے کیا آتے ہیں ہم تو محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں چاند تاروں میں نسے آج با
بڑی غل چل ہے یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں تو جس چاہ آدر پہ بلا لیا جس چاہ آدر پہ بلا لیا جس چاہ اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے بڑے نصیب کی بات ہے یہ بڑے نصیب کی بات ہے صلو علیہ و آلہ مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والسقلين محمد سيد الكونين والسقلين وال فرين من أرب وبر أجمي هو محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہِ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلا وہ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہ دیے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا تھے نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا تھے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملے اللہ لا الہ الا ہو کہیے اللہ لا الہ الا ہو آم نبی بی کے گلشن میں آئی ایک تازہ بہار آم نبی بی کے گلشن میں آئی ایک تازہ بہار پڑھتے گئے صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے گئے صلی اللہ علیہ وسلم آج درو دے بان بیجے اللہ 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 ہو کہیے اللہ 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 لا الہ الا اللہ بارہ ربیع الاول کو وہ آئے گیا کریم
سورت ہستا چہرہ منہ سے جھڑتے پھول جان سے پیارا راج دلارا جان سے پیارا راج دلارا رحمت کی سر سان بیجے کی آواز آنی چاہیے اللہ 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 سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب سب کو دیدار عطا کرنا اے نور خدا آنکھوں میں سما کو دیدار عطا کرنا میں قبر اندھیری میں گھبرا امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا امداد میری کرنے آ جا
روشن میرے قربت کو اللہ ذرا کرنا جب وقت نظر آئے سب کو دیدار عطا کرنا مجرم ہو جہاں پر محشر میں پرم رکھنا رسوا چھپا لینا مقبول دعا میری میں محبوب خدا کرنا جب وقت نظر آئے سب کو دیدار عطا کرنا میرا ولیوں کے امام میرا ولیوں کے امام میرا ولیوں کے امام دے دو پنجا تن کے نام ہم نے محفل غیب سجائی بڑی دیر سے ڈالو نظر کرم لجپال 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 اپنے منگتوں پر ایک بار ہم نے خاص غیر لگائے بڑی دیر سے میرا بگڑا بخت سوار تو میرے بگڑا بخت سوار تو میرے خواجہ مجھ کو نواز دو میرے خواجہ مجھ کو نواز دو تیری ایک نگاہ کی بات ہے تیری ایک نگاہ کی بات ہے میرے زندگی کا سوال ہے یہاں بھیک ملتی ہے بے گماں یہاں بھیک ملتی ہے بے گماں یہ بڑے سخی کا ہے آستا یہاں بھیک ملتی ہے بے گماں یہ بڑے سخی کا ہے آستا یہاں سب کی بھرتی ہے جھولیاں یہاں سب کی بھرتی ہے جھولیاں یہ درے غریب نواز ہے یہ درے غریب جشن آمد رسول جشن آمد رسول جشن آمد رسول جشن آمد رسول جشن آمد رسول